अच्छा ये सारे फिर जिन जिन इनकी नर्सरी है वो सारे हैं ये आपकी नर्सरी और ये वाला किसी है अच्छा ये भी एयरपोर्ट पहले भी ये क्या होता है यार ये पहली दफा कर रहे हैं इस तरह पहले नहीं किया और इसको बड़ा है बल्कि इनमें से करिए ना अगर जो जीतता है फर्स्ट सेकंड थर्ड आता है ये कराची इस्लामाबाद में होता है फिर हम आपको वहाँ भी भेज सकते हैं अच्छा आप कैसे नहीं सर मैं तो इनका है कौन है यहाँ का कौन है यहाँ का चार गुजरा है जिसके लिए हम अफसोस में भी हैं लेकिन पुरअज़म बड़े हैं और पुरअज़म और आज इस प्रोग्राम में आने का मकसद भी यही है कि इस सूबे के अंदर अल्लाह ताला ने एक बहुत बड़ा पोटेंशियल दिया हुआ है हर चीज़ का और एक हुकूमत की जिम्मेदारी अपने लोगों की तरफ हर लिहाज से हर चीज़ में बनती है और हुकूमतें जो कामयाब हुकूमतें होती हैं वो अपने लोगों के लिए हर मामले को उसके मेरिट्स पे आगे ले जाती है तालीम हो सेहत हो रोज़गार हो लॉ एंड ऑर्डर हो पानी का मसला हो लेकिन इन सब चीज़ों के साथ साथ कुछ ऐसे सब्जेक्ट हैं जिन पे अमूमन हमारे मुल्क की सतह पे हुकुमरानों की या जिम्मेदारों की नज़र बड़ी कम पड़ती है और वो आपका एक ऐसा तबका है जो अपने लिहाज से सोसाइटी में एक बहुत बड़ी सर्विस देता है उसकी सर्विस आम लोगों के घरेलू मामलात या उनकी ज़िंदगियों में उसका एक बहुत बड़ा किरदार होता है और एक कंट्रीब्यूशन होती है पौधों का फूलों का जब भी जिक्र आए तो हमेशा एक बहुत पॉजिटिव और खुशगवार माहौल का मैसेज देते हैं और हमारी गवर्नमेंट ने और ख़ासकर फिर हमारे क्वेटा एडमिनिस्ट्रेशन जिसमें हमारे कमिश्नर डीसी और ख़ासकर हमारे एसीज और वाइल्ड लाइफ फॉरेस्ट डिपार्टमेंट एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट हमने सोचा कि हमें क्वेटा के शहरियों के लिए कुछ ना कुछ ऐसे इवेंट कम अज़ कम रखने चाहिए जिनसे कुछ उनकी मालूमात उनको तफरी का भी मौका मिले और साथ में हमारा वो तबका जो जिसे हम हॉर्टिकल्चर में एक्सपर्ट्स कहते हैं या हम नर्सरी के ओनर्स कहते हैं ये उनका तबका है जो कि डेली बेसिस पे हमारे लिए और आपके लिए मेहनत करके फूल उगाते हैं पौधे उगाते हैं फिर हम अपने घरों की अपने गार्डन्स की सजावट उससे करते हैं तो हमने महसूस किया कि एक ऐसा छोटा प्रोग्राम रखा जाए जहाँ पर हम नर्सरी वालों को भी बुलाएँ जहाँ पे हम गवर्नमेंट के लोगों को भी बुलाएं और क्वेटा शहर के लोगों को एक तफरी का भी मौका दें जिनसे उनकी नॉलेज में इजाफा हो इस ख़ासकर हॉर्टिकल्चर के हवाले से और साथ साथ हमारे नर्सरी जो बिज़नेस के अंदर जो लोग हैं उनको एक अपॉर्चुनिटी मिले और एक मौका मिले कि यहाँ पे जो जो लोग इनके स्टॉल्स में आएँ वो शायद उनके कारोबार में भी इसमें इजाफा हो दुनिया में हॉर्टिकल्चर का एक बहुत बड़ा कॉन्ट्रीब्यूशन इकोनॉमिक्स में होता है
بہت سارے آپ کے دوستوں نے سنا ہوگا ہالینڈ کا نام. ہالینڈ دنیا میں ایک بہت بڑا مقام رکھتی ہے خاص کر ٹیولپس کے حوالے سے کہ وہ دنیا کو ایکسپورٹ کرتی ہے. مڈل ایسٹ ہو, یورپ ہو, یہاں تک کہ پاکستان میں کراچی, لاہور, اسلام آباد, یہ آپ کے وہ شہر ہیں جہاں پھول امپورٹ ہوتے ہیں. اور اللہ تعالیٰ نے بلوچستان کو ایک ایسا موسم دیا ہے, ایک ایسا آئیڈیل موسم دیا ہے کہ جہاں آپ اس سرزمین پہ کلات سے لے کے زیارت کے بیچ میں الحمدللہ دنیا کا کوئی بھی پودا یا پھول اگا سکتے ہیں جس کی کمرشل ویلیو بہت زیادہ ہے. اور یہ ہمارے سوسائٹی میں ایک بہت بڑا فیکٹر بن سکتا ہے لوگوں کے روزگار کے لیے. اب تو اس لیول پہ نہیں, کیونکہ میں ابھی اسٹالس پہ جب گھوما ہوں تو میں نے کچھ ایسے پودے دیکھے جن کی ورتھ یا جن کی قیمت یا جن کی اہمیت باہر کے ممالکوں میں بہت زیادہ ہے, جن میں سے ایک پودا ہے جسے ہم بونسائی کہتے ہیں. بونسائی کا تعلق زیادہ تر جاپنیز کلچر سے بہت نکلا ہے. بہت چھوٹا پودا ہوتا ہے لیکن درخت جیسے لگتا ہے, اور اس کی مارکیٹ اتنی بڑی ہے اور اس کی ویلیو اتنی بڑی ہے جو میری اور آپ کی سوچ ہو سکتی ہے ایک چھوٹے پودے کی. لیکن مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ کچھ ہمارے ہارٹی کلچرسٹ نرسری والوں نے اس کو اگایا بھی ہے اور بڑا خوبصورت انداز میں اگایا ہے. تو ایک تو ہم محسوس کرتے ہیں کہ ہمیں بلوچستان میں اس طرح کے مختلف ایونٹس کرنے چاہئیں. اب مجھے پتہ چلا تقریباً 2010 میں نرسری اور فلاور شو کا ایک پروگرام ہوا تھا, آج 9 سال بعد ہوا ہے. تو اس شہر میں, اس صوبے میں بہت سارے ایسی چیزیں ہیں جن کو ہم نے لانا ہے, اور بلوچستان کی جو قدرتی وسائل ہیں جس میں یہ بھی ایک بہت بڑا ذخیرہ ہے, ہم نے اس کو آگے لانا ہے کیونکہ اس سے زراعت منسلک ہے اور بلوچستان کی ایک بہت بڑی آمدنی لوگوں کی زراعت سے ہے. اور اگر ہم زراعت کو ہارٹی کلچر سے منسلک کر دیں تو ممکن ہے, چونکہ ہمارے پاس پانی کی بھی بڑی قلت بڑھتی جا رہی ہے, دنیا میں پانی کی قلت بڑھتی جا رہی ہے, تو اگر ہم ہارٹی کلچر کی طرف جائیں گے پاکستان میں کراچی, اسلام آباد, لاہور, ان علاقوں کو اگر ایک مارکیٹ بنا کے, اور اپنے قریبی ممالک جس میں ہم چائنا بھی شامل کر سکتے ہیں, گلف کا ایریا شامل کر سکتے ہیں, تو ہم ایک بہت بڑی مارکیٹ بن سکتے ہیں ان چیزوں کی گرو کرنے کے لیے. پورا گلف جو کہ پیسے کے اور اکنامی کے حوالے سے بہت بڑی قوت ہے, جس میں قطر ہے, بحرین ہے, سعودی ہے, یو اے ای ہے, عمان ہے, یہ سب دنیا سے امپورٹ کرتے ہیں, اور ہم ان سب سے قریب ترین ملک ہیں جس کے پاس وہ ماحول بھی ہے, وہ موسم بھی ہے. تو آج کا یہ پروگرام میں بہت کنگریجولیٹ کروں گا ہمارے جو ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشنز ہیں جو ہمارے ساتھ بیٹھے ہیں اور ڈپارٹمنٹس کو, اور ان سے زیادہ میں بہت پارٹیسپیٹ کروں گا, اپریشیٹ کروں گا ہمارے جو پرائیویٹ سیکٹر کے نرسری والے ہیں جو ادھر ہمارے ساتھ آج موجود ہیں. اور میں آپ کے ٹی وی کے چینل سے کے توسل سے ریکویسٹ کروں گا کوئٹہ کے لوگوں کو کہ وہ آئیں ادھر, لطف اندوز بھی ہوں, کوئٹہ کا موسم بھی انجوائے کریں, یہاں آپ کے لیے ان لوگوں نے بڑی محنت بھی کی ہے, اور ان کی مارکیٹ بھی بنائیں, اور جن کو خاص کر ہارٹی کلچر میں اور فلاور انڈسٹری میں انٹرسٹ ہے ان کے لیے بہت اچھا موقع ہے کہ وہ یہاں کے زمیندار یا نرسری والوں سے ملیں, اور ہو سکتا ہے آپ ایک بزنس وینچر میں بھی جا سکتے ہیں اور آگے کام بھی کر سکتے ہیں. چھوٹی سی بات ختم کرتا چلوں, ابھی آپ کے پاس ڈائریکٹ دبئی کی فلائٹس بھی ادھر ہیں, تو میرا ایڈریس تھوڑا ہارٹی کلچر اور نرسری کے انڈسٹری کے لوگوں سے ہے. یہاں تقریباً ہفتے میں 2-3 فلائٹیں ابھی دبئی کی بھی جاتی ہیں. اگر آپ صحیح سیزن میں لانگ اسٹیم روزز, ٹیولپس, گلیڈس یا بہت سارے اور پھول اگر اگا سکتے ہیں تو جہاز کے ذریعے آپ کو ایک بڑی اچھی قریب ترین مارکیٹ مل سکتی ہے دبئی کی, ابوظہبی کی, اور اس میں آپ کو ایک اپرچونیٹی مل سکتی ہے ایکسپورٹ کرنے کی. تو میں, ہماری انشاءاللہ پوری سپورٹ ہوگی اس فیلڈ میں, ایگریکلچر میں, اور اس سے زیادہ سپورٹ ہوگی کہ کوئٹہ کے شہری آئیں ادھر, لطف اندوز ہوں, فیملیز کے ساتھ آئیں اور ایک اچھے ماحول میں اس پورے ایونٹ کو انجوائے کریں. اور انشاءاللہ اس کو ہم ہر سال رکھیں گے, بلکہ انشاءاللہ ہوا تو ہم سیزن ٹو سیزن بھی رکھ سکتے ہیں تاکہ شہریوں کو بھی اچھا ماحول ملے اور ہارٹی کلچرسٹ کو بھی ملے. بہت بہت شکریہ. ٹھیک ہے جی, آج پھولوں تک بات رکھے تو اچھی ہوگی, لوگ تھوڑا انجوائے بھی کریں گے, اس پہ ہم آپ کو موقع 1-2 دن میں ویسے بھی دینے والے.
ایک ساتھ ساتھ انشاءاللہ ہمارا ایک پلان ہے پورے کوئٹہ میں پارکس بنانے کا بھی. ضروری نہیں بہت بڑے بڑے ہم پارکس بنائیں, لیکن شہروں میں, محلوں میں, جہاں جہاں بھی گورنمنٹ کی یا پرائیویٹ سیکٹر میں ہمیں کوئی بھی پلاٹ نظر آئے, لوگوں کے لیے, تفریح کے لیے, خوبصورتی کے لیے, ایسے چھوٹے چھوٹے, خاص کر میں نے یہاں دیکھا ہے, ہم سینٹرز بنائیں گے تاکہ اس شہر کو ہم نے کسی نہ ہے لوگوں کے لیے بھی بنانا ہے. کیونکہ ایئرپورٹ روڈ پہ آپ نے عموماً دیکھا ہوگا ایک بڑے چھوٹا سا تکونا پلاٹ بنایا گیا ہے اور رش رہتا ہے شام کو. کوئٹہ کے لوگ بھی چاہتے ہیں اپنی فیملیز, اپنے بچوں کے ساتھ شام کا وقت ہو, کہیں ہو, کسی جگہ میں, بھلے چھوٹی سی جگہ ہو, ایک اچھے ماحول میں ہو. تو انشاءاللہ اس کوئٹہ کا ایک روڈس کا ایک ہم ایک انفراسٹرکچر کا پورا ہمارا پلان ہو گیا ہے. کچھ روڈس کا کام شروع بھی ہو گیا ہے, کچھ پارکس کا ہم شروع کر رہے ہیں, بہت سارے لینز ہیں جو کوئٹہ کی ہیں ان کو بہتر کرنے کا پروگرام ہے, بہت سارے کنیکٹنگ روڈس کا ہے, تاکہ ہمارا سب سے بڑا جو شہر کوئٹہ ہے اس کو ہم ہر لحاظ سے کسی نہ کسی حوالے سے خوبصورت بھی کریں, اس کی سہولیات پوری کریں, اس کا پانی ٹھیک کریں, اس کا ڈرینیج ٹھیک کریں, اس کے روڈ ٹھیک کریں اور اس شہر کو ایسا بنائیں جو ایک زمانے میں کوئٹہ خوبصورت شہر ہوتا تھا. بہت بہت شکریہ. تھینک یو جی. وہ موقع بھی خان صاحب آ رہے ہیں, پھر آپ بھی دیکھیں.